बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रुकैया वीडियो रोज़ाना अपने घर और कारोबार में बाआवाज़ बुलंद सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपके घर और कारोबार से हर किस्म का जादू ख़त्म हो जाएगा। जिन्नात, नज़र बद और हसद के असरात ज़ाइल हो जाएंगे। कारोबार की बंदिश टूट जाएगी। रिज़्क़ में फरावानी नसीब होगी। ये रुकैया वीडियो कम अज़ कम 41 दिन तक मुसलसल सुना जाए। निहायती तवज्जो से दिलो यकीन के साथ इसको समाअत किया जाए। इस रुकैया के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हजरात उस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हों। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात के लिए, परेशानियों के लिए ये रुकैया वीडियो निहायत ही मुजर्रद साबित होगा। अब ये रुकैया पढ़ा जा रहा है, आप इसको समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि वक़ालू समिअना वअतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि वक़ालू समिअना वअतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि वक़ालू समिअना वअतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا व मौलाना मोहम्मद। या अल्लाह करीम, आज की इस रुकैया अमल के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जितने भी लोग जादू टोने की वजह से परेशान हैं, या करीम अल्लाह, घर के अंदर लड़ाई झगड़ा है, बेसुकूनी है, बीमारियों ने घेरा हुआ है, कारोबार की बंदिश है,
مالی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، یا اللہ تمام پریشانیوں کو آسان فرما۔ یا اللہ کریم تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ کریم جو لوگ مالی مشکلات کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ سب کی مالی مشکلات کو آسان فرما۔ رزق کے اندر برکت نصیب فرما، کاروبار کے اندر ترقی نصیب فرما۔ یا اللہ کریم ہماری ہر طرح کی، ہر لحاظ سے، ہر دشمن سے، ہر حسد سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ کریم جادو ٹونے سے، تعویذ کنڈے سے، جنات سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ شیاطین سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے گھر کی، اولاد کی، بال بچوں کی، کاروبار کی، ہر طرح کی، ہر نقصان سے حفاظت فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، ہسپتالوں میں ہیں، یا اللہ سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما۔ یا اللہ کریم سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ آج کی اس عمل کے اندر جو غلطی کوتاہی ہوئی، یا اللہ ہم اس کی معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ یا اللہ ہمارا یہ عمل پڑھنا اور سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی خیر و برکت کی دعائیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں، یا اللہ ہم بھی مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ جن شرور اور فتنوں سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، یا اللہ ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، یا اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ کریم اپنی رحمت والا، اپنی محبت والا معاملہ فرما۔ یا اللہ ہمیں مایوس نہ فرما، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرما۔ یا اللہ اپنے گھر کا سوالی بنا، یا اللہ اپنے گھر سے مانگنے والا بنا۔ یا اللہ کسی گھر کا، کسی در کا ہمیں محتاج نہ بنا، یا اللہ اپنے گھر کا محتاج بنا، اپنا محتاج بنا۔ یا اللہ کریم اپنی رحمت کے صدقے، اپنی محبت کے صدقے جتنے بھی بہن بھائی اس دعا کے اندر شریک ہیں، یا اللہ سب کی تمام جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ کریم آپ دلوں کے حال جانتے ہیں۔ یا اللہ کریم جو بہن بھائی پریشان ہے، جس وجہ سے پریشان ہے، جو جائز دعا لیے دل میں بیٹھا ہے، یا اللہ سب دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ اپنی رحمت والا معاملہ فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔